अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। मैं हूँ आपके साथ शीरीन जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन में सबसे पहले खबर शामिल करते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की बीजिंग के ग्रेट हॉल ऑफ पीपल में चीनी सदर शी जिनपिंग से अहम मुलाकात हुई है। आपको आगाह करें कि मुख्तलिफ और दो तरफा दिलचस्पी के उमूर पर इस मुलाकात में इज़हार ख्याल किया गया। चीनी सदर ने कहा कि चीन पाकिस्तान से दो तरफा ताल्लुकात को बढ़ाने पर यकीन रखता है। सी पैक के मज़ीद मुस्तहकम होने से मुख्तलिफ शुबों में ताउन बढ़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि अफगानिस्तान को बहरान से बचाने के लिए दोनों ममालिक में हम आहंगी ज़रूरी है। दुनिया को अफगानिस्तान के लिए इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करना होंगी। आपको आगे कर रहे हैं इस अहम मुलाकात के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा चीन। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बीजिंग के ग्रेट हॉल ऑफ पीपल में चीनी सदर शी जिनपिंग से अहम मुलाकात की है और एलामिया के मुताबिक मुलाकात में दो तरफा दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई। चीनी सदर ने कहा कि चीन पाकिस्तान से दो तरफा ताल्लुकात को बढ़ाने पर यकीन रखता है। सी पैक के मज़ीद मुस्तहकम होने से मुख्तलिफ शुबों में ताउन बढ़ेगा। बीजिंग में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ग्रेट हॉल ऑफ पीपल में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात में मुश्तरका मफादात के उमूर बाहमी दिलचस्पी पर तफसीली बात हुई। इस मौके पर चीनी सदर शी जिनपिंग का कहना था चीन नए दौर में मुश्तरका मुस्तक़बिल के साथ चीन और पाकिस्तान की करीबी बरादरी की तामीर को तेज़ करने के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। दोनों ममालिक इलाक़ाई ताउन को फ़रोग़ देते हैं और आलमी अमन में किरदार अदा करते हैं। मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था अफगानिस्तान को बहरान से बचाने के लिए ममालिक में हम आहंगी जरूरी है। दुनिया को अफगानिस्तान के लिए इमदादी सरगर्मियाँ तेज करना होंगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चीन का 4 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल करके आज बीजिंग से इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं। दौरे के दौरान उन्होंने चीनी हम मनसब समेत आलमी रहनुमाओं से मुलाकात की और विंटर ओलंपिक्स गेम्स में पाकिस्तानी नुमाइंदगी की। भारत को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरे चीन से तकलीफ है। भारत पाकिस्तान को खैर मुस्तहकम करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता। पाकिस्तान की अजीम अफवाज दहशत गर्दों को सबक सिखा रही है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा जो पाकिस्तान और फौज के खिलाफ असलहा उठाएगा उसे मुआफ नहीं किया जाएगा। वो कालदम TTP से मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ कुछ कहने की पोजीशन में नहीं है। या जो है पाकिस्तान को डिस्टेबल करने के लिए कोई मौका नहीं जाने दे रहा। जो पाक फौज के खिलाफ असला उठाए और पाकिस्तान के खिलाफ असला उठाए और हमारी इंस्टॉलेशन है और हमारे जो कैंप्स हैं उन पर हमला करे उनको तो माफ नहीं करना चाहिए। कालदम TTP से मुज़ाकरात या मेरा ख्याल है अभी मैं उसमें कुछ कहने की पोजीशन पे नहीं हूँ। पाकिस्तान की अजीम अफवाज दहशत गर्दों को सबक सिखा रही है। ऑपोजिशन अपनी मौत आप मरने जा रही है। हिज़्ब इख्तिलाफ तहरीक अदम-ए-एतमाद लाना चाहती है, ले आए, हमें तो कोई ख़तरा नहीं है। उनकी जानिब से कहा गया कि ऑपोजिशन से पहले भी कहा था कि अपने मार्च की तारीख बदल ले, ये अपने लिए बड़ा मसला पैदा कर रहे हैं। शेख रशीद ने कहा कि मौलाना फजल रहमान कहते हैं इमरान खान को मक्खी की तरह निकाल लेंगे, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ नून लीग और पीपल्स पार्टी ने फजल रहमान को मक्खी की तरह निकाल दिया। उन्होंने कभी आसिफ जरदारी को मिस्टर 10% नहीं कहा, ना ही कभी बिलावल भुट्टो को सिलेक्टेड कहा। ये अंधे ख्वाब देखने वाली अपोजिशन अपनी सियासी मौत मरने जा रही है। वो अगर इकट्ठे होके आना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह जनाब, हमें कोई खौफ नहीं है। जहां अदम एतमाद लाना चाहते हैं लाएं। और 22, 23, 24 OIC कॉन्फ्रेंस भी है। इनको पहले मैंने कहा था तारीख बदलें, अब मैं कहता हूं मत बदलो, सारे आओ। मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है ये अपने लिए बड़ा मसला पैदा कर रहे हैं। मैंने नहीं कहा कभी 10% आसिफ जरदारी को, मैंने नहीं कहा बिलावल सिलेक्टेड को। महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ जमात इस्लामी के मुल्की धरनों का आज से आगाज हो गया। एहतजाजी मुहिम के सिलसिले में पहला धरना गुजरात में दिया जा रहा है। कारकुनान की आमद का सिलसिला भी जारी है और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक
کچھ دیر بعد دھرنے کے شرکاء سے خطاب کریں گے. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اس سے متعلق کہ دھرنا جو کہ اس وقت دیا جا رہا ہے اور امیر جماعت اسلامی سراج الحق بھی ممکنہ طور پر دھرنے کے شرکاء سے خطاب کریں گے. تو گجرات میں نمائندہ نیوز ون احسان چینا ہمارے جوائن کر چکے ہیں, ان سے مزید ڈیٹیلز حاصل کر لیتے ہیں. احسان, آگاہ کیجیے گا, امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا خطاب کب تک متوقع ہے؟ جی بالکل, امیر جماعت اسلامی پاکستان مولانا سراج الحق جو ہیں وہ کچھ ہی دیر میں دھرنا کے شرکاء سے خطاب کریں گے. جبکہ میں اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ اگر آپ کو بتاؤں تو جماعت اسلامی کے کارکنان ہیں جو گجرات کے اور گرد و نواح کے اضلاع سے, ان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ ضلعی انتظامیہ جو ہے اس نے سیکیورٹی کے حوالے سے بھی خاصے مؤثر اقدامات کر رکھے ہیں. جبکہ کچھ کارکنان سے اور صوبائی جو امیر ہیں جماعت اسلامی پنجاب کے ڈاکٹر طارق سلیم, ان سے بھی ہماری بات ہوئی تو ان کا موقف یہ تھا کہ چونکہ حکومت جو ہے وہ ملک میں مہنگائی اور بے روزگاری کا جو مسئلہ ہے اس کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہے, تو اس لیے جماعت اسلامی جو ہے وہ مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف جو ہے وہ آج سے مہنگائی اور بے روزگاری کے رہی ہے. خلاف یہ دھرنا دیا جا رہا ہے. احسان, بہت شکریہ, آپ سے اس دھرنے سے متعلق وقتاً فوقتاً ڈیٹیلز حاصل کرتے رہیں گے. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. نصیر آباد میں پاکستان پیپلز پارٹی سیاسی پاور شو کا مظاہرہ کر رہی ہے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو خطاب کر رہے ہیں. جس جوش اور ولولہ کے ساتھ اتنی بڑا تعداد میں جو آپ نے ہمارا نصیر آباد میں استقبال کیا ہے, انشاءاللہ میں زندگی بھر آپ کا اس محبت کو کبھی نہیں بھول سکوں گا. ہم بابا غلام رسول خان عمرانی صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بہت ہی خوش ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سینئر کارکن ہیں, جو نسل در نسل پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رہے ہیں, اب ہمارے ساتھ نوجوان نسل بھی شامل ہو رہے ہیں. نیا نوجوان ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی اپنا بزرگوں کے ساتھ مل کر ہم آگے بڑھیں گے, آگے جد و جہد کریں گے اور آپ کی خدمت کرنے کی کوشش کریں گے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا, میرا اور آپ کا, میرا خاندان کا, میرا جماعت کا اور نصیر آباد کے عوام کا آج کا نہیں 3 نسلوں کا ساتھ ہے. اور جو قائد عوام نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھا, قائد عوام اس ملک کے عوام کے لیے جو جد و جہد شروع کیا, اس کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے آگے لے کے چلا. اور اب ہم سب پہ فرض ہے, ہم پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بڑوں کے, اپنے بزرگوں کے, اپنے شہیدوں کا جو جد و جہد ہے, جو نامکمل مشن ہے, اس کو ہم نے مل کے مکمل کرنا ہے. قائد عوام کا شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی اس ملک کے لیے, اس ملک کے عوام کے لیے ایک خواب تھا. اب ہم نے جد و جہد کرنا ہے اور ہم نے اس خواب کو حقیقت میں تبدیل کرنا ہے. قائد عوام نے ہمیشہ یہاں کے عوام کی خدمت کی.
پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہاں کے عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے. قائد عوام نے ملک بھر میں غریب کسانوں میں زرعی زمین تقسیم کیا تھا، تو یہاں نصیر آباد میں بھی 5 لاکھ ایکڑ زمین مفت غریب کسان میں تقسیم کیا تھا. جیسے مجھ سے پہلے ذکر ہوا، جو ہمارا اریگیشن سٹرکچر ہے، جو یہاں کے عوام کا جو انفارمیشن سٹرکچر ہے، جو یہاں کے عوام کو پانی پہنچاتا ہے، زرعی معیشت کو چلانے کے لیے، اس کا بھی بنیاد قائد عوام نے رکھا تھا. اور آج جو ہم سب پانی کا قلت برداشت کر رہے ہیں، سندھ میں، بلوچستان میں، اس لیے ہو رہا ہے کہ اس نظام میں پیپلز پارٹی کے بعد کسی نے توجہ نہیں دلایا، کسی نے آپ کے انفراسٹرکچر میں بہتری نہیں لے کر آئے. جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ سوچ ہمیشہ رہا ہے کہ آپ نے ملک بھر میں ترقیاتی منصوبے کرنے ہیں، اور ہمارا یہ سب سے پہلے کام ہوگا انشاءاللہ تعالی، جب آپ کی محنت کی وجہ سے، آپ کی ووٹ کی وجہ سے، آپ کے دعاؤں کی وجہ سے، جب انشاءاللہ تعالی ایک دن ہمیں حکومت کی ذمہ داری ملتی ہے، تو ہمارا جو پہلے کام ہوگا، پہلا ذمہ داری ہوگا، وہ پانی کا بحران کو ایڈریس کرنے کا ہوگا. آپ کے مشکلات میں کمی لانے کی کوشش کریں گے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ آپ کو اپنا پانی ملنے کا حق کا جد و جہد، پاکستان پیپلز پارٹی نے اس جد و جہد میں ہمیشہ صف اول کا کردار ادا کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا جب ایک سازش ہو رہا تھا جس کے نتیجے میں لوور ریپریرین کو اپنا پانی کا حق ملنے سے محروم ہونے سے خطرہ تھا، تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کال دی، پورے ملک کو موبلائز کیا، اور پنجاب اور سندھ کے بارڈر پہ دھرنا دی، اس سازش کو ناکام کیا، اس سازش کو ناکام کیا. اور ہم ہمیشہ اس سازش کو ناکام کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اس ملک میں بڑے بڑے قوتیں ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اگر وہ سندھ اور بلوچستان کو آپس میں لڑواتے رہیں گے تو پھر نہ سندھ کو پانی ملے گا، نہ بلوچستان کو پانی ملے گا. انشاءاللہ تعالی ہم مل کے کام کریں گے، ہم ایک ہو کے آپ کو اپنے حقوق دلوائیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر سندھ کو پانی ملے گا تو بلوچستان کو پانی ملے گا، تو ہمیں مل کو جدوجہد کرنا پڑے گا، مل کے محنت کرنا پڑے گا، تاکہ ہمیں اپنا حقوق دیا جائے. ہم کسی سے بھیک نہیں مانگتے، ہم اپنا حق کا مطالبہ کرتے ہیں، اور ہم اپنا حق چھیننے بھی جانتے ہیں. قائد عوام نے اس ملک کو جو آئین دیا، اس آئین کے تحت صوبہ بلوچستان کو، سارے صوبے کو حقوق دلوائے دیے گئے تھے. اپنے
اپنا زمین کے مالک بنائیں، اپنے مالی وسائل کے مالک بنائیں، مگر ایسے کچھ لوگ ہیں، موجودہ حکومت ہے جو آپ کے حق پہ ڈاکہ مارنا چاہتے ہیں، سارے صوبے کے حق پہ ڈاکہ مارنا چاہتے ہیں۔ میں ان قوتوں کو پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو 1973 کا آئین ہے، یہ ریاست اور اس ملک کے عوام کے درمیان ایک معاہدہ ہے۔ اس آئین کے مطابق ہر شہری اور ہر صوبہ کا اپنا اپنا حق ہے۔ ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے، ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ آپ کو آپ کے حقوق سے محروم رکھے۔ جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو حکومت میں آئیں تو شہید بی بی نے بھی اس علاقے کے عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کی۔ شہید بی بی کی خواب تھی کہ یہ اس علاقے کو نہ صرف بجلی پہنچایا جائے مگر مفت بجلی پہنچایا جائے۔ یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی خواب تھی۔ افسوس کے ساتھ آج تک یہ خواب پورا نہیں ہو سکا۔ آپ میرے ساتھ مل کے جد و جہد کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اگر آپ میرے ساتھ جد و جہد کریں گے، محنت کریں گے، تو جیسے ہم نے تھر پارکر کے عوام کو، اسلام کوٹ کے عوام کو اپنا کوئلہ سے ہم نہ صرف بجلی پیدا کر رہے ہیں، فیصلہ آباد تک وہ بجلی ہم پہنچا رہے ہیں، مگر ان یونین کاؤنسلز کے، ان اسلام کوٹ کے، ان تھر پارکر کے جو یونین کاؤنسلز ہیں جہاں سے وہ کوئلہ نکلا ہے، ہم نے وہاں کے عوام کو اس کوئلہ کے منصوبہ میں بھی حصہ دیا ہے، تاکہ جب وہ منصوبہ منافع بنائے گا تو اس علاقے کے عوام کو اس منافع سے، اس پروفٹ سے اپنا حصہ بھی ملے گا۔ اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی طے کیا ہے کہ اسی اسلام کوٹ اور تھر پارکر کے عوام کے لیے جو غریب عام آدمی ہیں، جو کم بجلی استعمال کرتے ہیں، یہ ان کے لیے سندھ حکومت کی طرف سے مفت پہنچایا جاتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب ہم یہاں نصیر آباد میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے پاور پروجیکٹس بنائیں گے تو آپ کو بھی اس قسم کے فیسلٹیز پہنچانا چاہتے ہیں۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نصیر آباد کے عوام سے بہت پیار کرتی تھی۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ نصیر آباد کے عوام ہمارا لاڑکانوں والوں کے آپ پڑوسی ہے، آپ ہمارا پڑوسی ہے، اور آپ جانتے ہو کہ پڑوسیوں کا حق سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی شہادت کے 7 دن پہلے یہاں بلوچستان میں تھی، اور راستے میں صادق عمرانی صاحب مجھے بتا رہا تھا کہ وہ عید کے دن تھے تو شہید بی بی کو دبئی سے ہم فون کر رہے تھے کہ آپ ہمارے ساتھ کب عید گزارنے پہنچیں گے، تو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ نصیر آباد کے عوام میں میرے بچے ہیں، نصیر آباد کے عوام بھی میرے خاندان کیسے ہے، میں نصیر آباد کے عوام، بلوچستان کے عوام اس بار اپنی عید گزاروں گی۔ یہ جو ہمارا تعلق ہے، یہ سیاست سے گہرا تعلق ہے، یہ
ہمارا جو تعلق ہے انشاءاللہ تعالی یہ تاریخی تعلق ثابت ہوگا، اور ہم جو مل کے جد و جہد کرنے جا رہے ہیں، جب اللہ تعالی ہمیں موقع ملے گا تو ہمیں موقع دیں گے تو ہم دن رات محنت کر کے اپنے بلوچستان کے عوام کو اپنے حق پہنچائیں گے، نصیر آباد کے عوام کو ان کا حق پہنچائیں گے، اپنے پڑوسیوں کو ان کا حق ہم ضرور پہنچائیں گے۔ بی بی کے لال آپ جانتے ہو، اس لیے کہ آپ ہمارے بہت ہی نزدیک رہتے ہو، کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی جیکب آباد انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کھڑا کر سکتی ہے، اگر ہم خیرپور میں گمبٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کھڑا کر سکتے ہیں، جہاں دل کا مفت علاج ہو، لیور اور کڈنی کا مفت علاج ہو، کینسر کا مفت علاج ہو، بون میرو ٹرانسپلانٹ کا مفت علاج ہو، اگر میں سکھر میں NICVD کا بڑا ادارہ کھڑا کر سکتا ہوں جہاں ملک بھر کے عوام کے لیے دل کے علاج مفت ہو، تو اگر میں لڑکانوں کے عوام کے لیے SIUT کا فیسلٹی دلوا سکتا ہوں، NICVD کا فیسلٹی دلوا سکتا ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ میں نصیر آباد میں اپنا پڑوسیوں کے لیے بھی اس قسم کا صحت کا نظام ہو جو عالمی اداروں سے مقابلہ کر سکے، اور کسی کارڈ کی ضرورت نہ ہو، آپ کے گھر کے دروازوں پہ میں اس قسم کا ادارہ بناؤں جو آپ کا مفت علاج کروائے، اگر میں آپ کا بجلی کا جو مسئلہ ہے وہ دور کر سکتا ہوں، اگر ہم مل کے اپنا پانی کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں، آپ کا ذرائع معیشت بھی کھڑا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالی آپ کا مستقبل روشن ہوگا، آپ کا معاشی ترقی ہوگا، یہاں کے عوام کا فائدہ ہوگا۔ یہ قائد عوام کا خواب ہے، یہ شہید بی بی کا خواب ہے، یہ صرف میرا خواب نہیں ہے، ہم نے مل کے جد و جہد کر کے آپ کو یہ حقوق پہنچانا پڑیں گے۔ ہم نے ہمیشہ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے غربت کا مقابلہ کیا ہے، قائد عوام کا دور ہو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا دور ہو، صدر زرداری کا دور ہو، تو ہم نے غربت کا مقابلہ کیا۔ جو نظریہ قائد عوام نے ہمیں دیا تھا کہ اس ملک کی عوام کی قسمت میں نہیں لکھا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ غریب ہی رہے، اسی مشن پہ ہم محنت کر رہے ہیں، جہاں صدر زرداری نے پورا وفاق میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا، جس کے تحت اس ملک کے غریب ترین عورتیں کو مالی مدد آج تک مل رہا ہے۔ صوبہ سندھ میں غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم نے پیپلز پاورٹی ایلیویشن پروگرام شروع کیا ہے، اور صوبہ بھر کے جو خواتین ہیں ان کے لیے ہم بلا سود قرضہ کا بندوبست کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنا کاروبار شروع کر سکے، وہ اپنا محنت کر سکے، اور اس طریقے سے بھی معیشت کو کنٹریبیوٹ کر سکے۔ ہم 2016 کے جو سٹیٹسٹکس ہے ان کے مطابق نصیر آباد کے عوام 70% جو نصیر آباد کے عوام ہیں وہ غربت کی لکیر کے نیچے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور جیسے کہ آپ کو پتا ہے جب سے یہ سلیکٹڈ حکومت آیا ہے تو غربت میں بھی اضافہ ہوا ہے، بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے، مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے۔ جہاں قائد عوام کہتا تھا کہ مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی، کپڑا اور مکان،
मांग रहा है हर इंसान रोटी, कपड़ा और मकान। आज सूरत हाल ये है कि छीन रहा है कप्तान रोटी, कपड़ा और मकान। छीन रहा है कप्तान रोटी, कपड़ा और मकान। खान साहब ने आपके मुआशी हुकूक पे डाका मारा है। खान साहब ने सिलेक्टेड वजीर आजम ने आपके वोट पे डाका मारा है, मतलब आपकी जेब पे डाका मारा है, आपके पेट पे डाका मारा है, आपके वोट पे भी डाका मारा है। और अब हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। हमने तो ऐलाने जंग कर लिए हैं। हमने ऐलान किया है कि 27 फरवरी को हम कराची से निकलेंगे और हम इस्लामाबाद की तरफ रुख करेंगे, हम इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि बलोचिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस कॉल पे हमारे साथ देंगे, शाना बशाना खड़े रहेंगे, मिल के जिदोजहद करेंगे ताकि हम इन जालिम हुक्मरान, ना लायक, ना अहल और ना जायज हुक्मरान का सही बंदोबस्त कर सके। मैं हमेशा समझता हूं कि जितना बहादुर बलोचिस्तान के अवाम है उतना आप पूरे मुल्क में मुझे दिखाए, पूरा मुल्क में आप मुझे दिखाए कि ऐसे कोई बहादुर कौम हो जो इतना जुल्म आपने बर्दाश्त किया है। ऐसे एग्जाम्पल मुझे दिखाए जहां लोग जुल्म भी बर्दाश्त करें मगर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारे लगाते रहते हैं। मैं तो बलोचिस्तान के अवाम को अपना भाई समझता हूं। मैं बलोचिस्तान के अवाम, मैं समझता हूं कि जो दुख आपने देखा है इस किसी तरीके से मैंने भी इस किस्म का दुख सहा है। हमारा खानदान में हमारा कायद ने मेरे नाना को फांसी घाट पे शहीद किया गया, मगर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने पाकिस्तान जिंदाबाद और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम का नारा लगाया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की एक भाई को जहर पिलाकर शहीद किया गया तो दूसरा भाई को घर के बाहर टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने पाकिस्तान जिंदाबाद और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम का नारा लगा के आ गए भरा। तो जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को रावलपिंडी में बम धमाके में शहीद किया गया तो हमने भी कहा, सदर जरदारी ने भी कहा कि पाकिस्तान खप्पे जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम। आज जिस तरीके से दहशतगर्दी फिर सर उठा रहा है, दहशतगर्दी का आग पाकिस्तान को पता नहीं किस तरफ लेके जा रहा है। मैं जानता हूं कि जो बलोचिस्तान के अक्सरियत है, जो बलोचिस्तान के अवाम है, वो ना सिर्फ मुहिब वतन है, वो ना सिर्फ बहादुर है, वो अपने मुल्क के लिए, अपने रियासत के लिए जिदोजहद करना जानते हैं। और मेरे इस सूबे के अवाम से अपील है, मैं इस सूबे के नौजवानों से अपील करना चाहता हूं कि मैं भी आपकी तरह नौजवान हूं, मैं भी आपकी तरह नाराज हूं, मैंने भी आपकी तरह बहुत दुख सहा है, बहुत मुश्किलात देखा है, मगर हमारा मसाइल का हल जमहूरियत है, हमारा मसाइल का हल जमहूरी जिदोजहद है। हम हथियार नहीं, वोट का ताकत में यकीन रखते हैं। आप
माजी की तरह जैसे आपने कायदे अवाम के साथ दिया, जैसे आपने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ दिया, आप हमें एक मौका दें, एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर भरोसा करे। हम वफाक परस्त है, हम समझते हैं जब सारे सूबे के हुकूक मिलेंगे तो फिर वफाक मजबूत होगा। हम समझते हैं जब सारे सूबे अपने वसाइल का मालिक होंगे तो वफाक मजबूत होगा। हम समझते हैं कि जब सारे सूबे को अपना वोट का ताकत मिलेगा, साफ और शफाफ इलेक्शन से अपने नुमाइंदे मुंतखब करेंगे तो हमें अपने हकूक जरूर मिलेंगे। आपसे ये अपील है कि कायदे अवाम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नजरिया पे यकीन रखे। हमारा 5 उसूल है कि इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारा सियासत है, मुसवात हमारा मईशत है, ताकत का सरचश्मा अवाम है और शहादत हमारी मंजिल है। अगर आप हमारे इन 5 उसूल को कबूल करते हैं तो फिर हमारे साथ दे, हम जिद्दोजहद के लिए निकल रहे हैं। कठपुतली को पैगाम पहुंचा चुके हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैदान में उतर चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 27 फरवरी का लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं। जो आपने अवाम के जमहूरी हकूक पे डाका मारा है, इंसानी हकूक पे डाका मारा है, मुआशी हकूक पे डाका मारा है, अब घबराने का वक्त आ चुका है, हिसाब देने का वक्त आ चुका है। हम मुहिम चला रहे हैं कि अवाम का एतमाद उठ चुका है, अब पार्लियामान का एतमाद उठना चाहिए। हमारा लॉन्ग मार्च का मकसद ये है कि हम अवाम तक पहुंचे, अवाम को समझाएं कि अगर ये आपके मसले हैं तो ये जमहूरियत का इंतकाम होगा कि उसी सिलेक्टेड को उसी जमहूरी तरीके से हम हरवाए उस नेशनल असेंबली में जहां से वो अपना ताकत ड्रॉ करते हैं। हम यकीन रखते हैं कि इंशाअल्लाह ताला 27 फरवरी के लॉन्ग मार्च में आप हमारे साथ देंगे। 27 फरवरी से हम कराची से निकलेंगे और इंशाअल्लाह ताला जब हम सखर में पहुंचेंगे तो मेरे नसीराबाद के भाई मुझे सखर में मिलेंगे। इंशाअल्लाह ताला हम सखर से आगे बढ़ेंगे, पंजाब पहुंचेंगे और पंजाब के जीटी रोड से गुजरते गुजरते हम इस्लामाबाद पहुंच के अपने मुतालबात मुल्क और कौम के सामने रखेंगे। हम आप सबके शुक्रगुजार हैं, खास तौर पे आपका उमरानी साहब बहुत ही शुक्रगुजार है। जिए भुट्टो। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई तंजीम को, यहाँ की तंजीम को मुबारकबाद देते हैं और ख़ास तौर पे जिस तादाद में यहाँ के ख़वातीन ने बलूचिस्तान के इस जलसे में शिरकत किया है, हम आपको सलाम पेश करते हैं। आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के मिशन को बलूचिस्तान जैसे इलाके में भी आगे लेके चल रहे हैं। जिए भुट्टो। बाग की तहसील तंबू में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पावर शो में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब कर रहे थे। कहना यह था कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो नसीराबाद के अवाम से बहुत प्यार करती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत पर भी हमने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। 27 फरवरी को हम कराची से निकलेंगे। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। किसी भी खबर की तफसीर कीजिए हमारी वेबसाइट news1.tv। देखते रहिए न्यूज़1।